अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इंडियन न्यूज़ और मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट कारी उम्र वक़ास। इस वक्त हम मौजूद हैं सियालकोट अंजुमन ताजरा के वफ़द के साथ मौजूद हैं और आज हम पाकिस्तान और शहर इकबाल के मसाइल पर गुफ्तगू करेंगे, जिससे सिर्फ ताजर बरादरी नहीं, आम शहरी भी उससे मुतासिर है और कहीं कहीं मुस्तफ़ीद भी हो रहा है और कहीं कहीं परेशान हो रहा है। दोनों चीज़ें आज हम ताजर बरादरी से डिस्कस करने की कोशिश करेंगे कि वो इस बारे में किन ख़यालात का इजहार करते हैं। तो सबसे पहले मैं चलूँगा अंजुमन ताजरा के साबिक सदर और मौजूदा पाकिस्तान अंजुमन ताजरा के वाइस चेयरमैन पंजाब जोन हाजी एहसानुल हक भट्ट, खिदमत ग्रुप के भी वो चेयरमैन हैं। तो उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि सबसे पहले इस वक्त हाई साहब, मेरा सवाल ये है कि पाकिस्तान को अंदरून और बैरून उनको एजेंट कह लें, उनको दुश्मन अनासर कह लें, जो मुल्क और इस्लाम दुश्मन अनासर हैं, वो इसको दुनिया की नज़रों में जो है वो नीच दिखाना चाह रहे हैं, चीप हरकतें अपने उस अमल की वजह से। आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो ये गुजारिश करूँगा कि पाकिस्तान हमने इस्लाम के नाम पर हासिल किया था और यहाँ हमें जिस मकसद के लिए हासिल किया था, हमें अपना मुहासबा ये करना चाहिए कि क्या हम उस मकसद में कामयाब हुए हैं। ये जितनी भी कबाहतें हैं हमारी इस्लाम से दूरी और अपनी मुहब्बत वतनी से दूरी के नतीजे में सामने आ रही हैं। जो हमें अपने मुल्क का ख़ुद दिफा करना चाहिए, बैरूनी ताकतें पाकिस्तान की खैर खा नहीं हो सकती। वो आए रोज़ इस किस्म के शोचे छोड़ती रहती है। हमें अपनी इसराह के तौर पर हमें पाकिस्तान की हिफाजत करनी चाहिए, नज़रियाती सरहदों की हिफाजत करनी चाहिए और मुल्क पाकिस्तान का हर लिहाज से उसका ख्याल करना चाहिए। अच्छा हाई साहब, मैं ये जानना चाहूँगा कि 14 अगस्त के नाम पर लाहौर के अंदर एक बहुत बड़ा वाक़या जो है वो रूनुमा हुआ, जो नहीं होना चाहिए था। लेकिन जो अभी ज़राए बता रहे हैं कि वो एक प्री प्लान प्रोग्राम था, जिसके तहत सिर्फ पाकिस्तान को नहीं, पाकिस्तान के गयूर मर्दों के अंदर बाप भी है, बेटा भी है, भाई भी है और उसके अपनी मंगेतर या कह लें अज़वाज के हस्बैंड सरताज भी हैं, उनको बड़ा जो है ना वो कह लें, बहुत मैं लफ्ज़ ढूंढने की तलाश कर रहा हूँ कि बहुत गलत जो है ना वो तस्वुर दिया गया है कि आज पाकिस्तान में ख़वातीन महफूज नहीं हैं। आप क्या कहना चाहेंगे कि जितनी इज़्ज़त हुर्मत पाकिस्तान में है, कहीं दुनिया के किसी मुआशरे में, मुहज़्ज़ब में ये शरगरम में मौजूद है? मैं समझता हूँ कि इस्लाम में जितना मुकाम औरत को इस्लाम ने दिया है, किसी दूसरे मज़हब में नहीं है। ये सब कुछ जो टिक टाक के हवाले से चीज़ें आ रही हैं, ये मैं समझता हूँ कि हमारी हुकूमत का इसमें बड़ा अमल दखल है। हमें अपनी इस्लाह करनी चाहिए। आज कौम जिस डगर पे चल रही है, ये आने वाला वक्त बड़ा खौफनाक होगा। ये टिक टाक के हवाले से 14 अगस्त के हवाले से मीनार पाकिस्तान पर सैकड़ों लोगों की मौजूदगी में एक औरत अपने जिस्म की नुमाइश कर रही है, अपने टिक टाक बना रही है। जब तक औरत की मर्जी ना होगी, ये निज़ाम ख़राब नहीं हो सकता। मेरी इस्तदा है हुकूमत पाकिस्तान से कि हमें अपनी इस्लाह करनी चाहिए। हमने ये पाकिस्तान इसलिए हासिल नहीं किया था कि यहाँ टिक टाक बने। हमने ये पाकिस्तान हासिल किया था कि यहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत नाफज हो, या इस्लाम के नाम पर हमने ये हासिल किया था। उस तरफ किसी का कोई ध्यान नहीं है। ये आने वाला वक्त मुझे बहुत ख़तरनाक नज़र आ रहा है। रियासत मदीना का ऐलान तो कर दिया गया है। रियासत मदीना का ऐलान किया है, उस पर अमल नहीं हो रहा ना। बात कहने से नहीं बनती कि बात के मैंने रियासत मदीना का ऐलान कर दिया। रियासत मदीना वाली कौन सी बात है? आए रोज़ बहुत से केसेस ऐसे आए रोज़ होते रहते हैं जो रजिस्टर नहीं होते, जो अपने आवाम तक पहुँचते नहीं हैं। बहुत सारे लोग अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए खामोशी इख्तियार करते हैं।
کچھ کیس ایسے آتے ہیں جو عوام کے سامنے آتے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس خاتون اور اس کے سہولت کار کے خلاف قانونی اخلاقی شرعی کو کارروائی ہونی میں چاہیے؟ سمجھتا ہوں کہ میں سب سے پہلے اس لڑکی نے جو ٹک ٹاک کے حوالے سے جو یہ فحاشی پھیلائی ہے میں اس کی مذمت کرتا ہوں. میں انتہائی سخت الفاظ میں مذمت کرنے کو تیار ہوں. یہ ہمارے ساتھ اچھا نہیں ہوا. لوگ ہمارا تماشا دیکھ رہے ہیں. دوسری طاقتیں دوسرے ملک کے لوگ کیا کہتے ہوں گے کہ یہ اسلام کے نام پر یہ ملک لیا تھا اور وہاں فحاشی کا یہ عالم ہے. جی ناظرین، ہمارے ساتھ موجود تھے وائس چیئرمین پنجاب زون انجمن تاجراں کے حوالے سے، اور انہوں نے ٹک ٹاکرز کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے اس کو غیر شرعی، غیر اخلاقی، غیر قانونی جو ہے وہ کہتے ہوئے شدید الفاظ میں مذمت کی ہے. ہمارے ساتھ کچھ اور تاجر نمائندے جو ہیں وہ موجود ہیں، ہم ان سے بھی اس حوالے سے جانیں گے. میرے ساتھ اس وقت میڈیا کوآرڈینیٹر قذافی بٹ جو ہیں وہ بھی موجود ہیں. ہم ان کی جانب چلتے ہیں اور ان کے جارحانہ انداز، جارحانہ الفاظ سے جو ہے وہ مستفید ہوتے ہیں اور ان سے جانتے ہیں وہ اس بارے میں کیا کہیں گے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بٹ صاحب کیسے ہیں؟ الحمدللہ. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ ٹک ٹاکر وہ چاہے عائشہ اکرم ہو یا چاہے بابا جی سیالکوٹ ہو، آج فحاشی کی تمام حدیں جو ہیں وہ کراس کر رہے ہیں، تو ان کو کیسے لگام دی جا سکتی ہے؟ ہاں، سب سے پہلے میں عمر القاص بھائی اور ایران نیوز کا خصوصی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ وہ تاجروں کو اتنی اہمیت دیتے ہیں کہ جو شہر اقبال کے تاجر ہے کہ ان کی بھی جو موقف ہے وہ بھی ہائی لائٹ ہو، جو پاکستان کے حوالے سے مسائل ہے اور شہر اقبال کے حوالے سے جو مسائل ہیں ان کو بھی اجاگر کیا جائے. آپ نے بات کی ہے عائشہ کے حوالے سے، ٹک ٹاکر کے حوالے سے، کہ سب سے پہلے یہ دیکھنے کی بات ہے کہ اس دن مینار پاکستان جو اقبال پارک ہے اس کے اندر صرف ایک خاتون تو نہیں تھی، اور بھی خواتین تھی. جو ویڈیوز آپ کے سامنے آئی ہیں اس کے اندر دیکھا 3 4 خواتین کھڑی ہیں، اس کی طرف کوئی انگلی بھی نہیں اٹھا رہا، کوئی بری آنکھ سے بھی نہیں دیکھ رہا. یعنی خود ریاست مدینہ کے دعویٰ کرنے والے حکمرانوں کو سوچنا چاہیے کہ یہ ملک کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں. پہلے ٹھٹھا میں ایک واقعہ ہوا کہ ایک لڑکی کی لاش کو نکال کے اس کے ساتھ زیادتی کی گئی. پھر سیالکوٹ موٹر وے پہ واقعہ ہوا، اس کے ساتھ خاتون کے ساتھ زیادتی کی گئی. اس طرح قصور کے اندر واقعات ہوئے، اس کے اندر زیادتی کی گئی. وزیر اعظم بنی گالہ کی جو قیادت ہے وہ صرف ایک روایتی نوٹس لیتی ہے لیکن اس کا عمل نہیں ہے. جبکہ 1956 کا آئین ہے کہ پاکستان کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. 1973 کا آئین ہے کہ پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان. اس کی جو پہلی دفعہ ہے اس کے اندر یہ ہے کہ اس ملک کے اندر کوئی ایسی قانون سازی نہیں کی جائے گی جو اسلامی روایات اور قرآن و سنت کے خلاف ہو. ایک طرف یہ دعویٰ بھی کرتی ہیں مدینہ کی ریاست کا اور دوسری طرف خود آئین کے اوپر عمل نہیں کرتے. اس کے اندر جو چیف جسٹس پاکستان ہے، عدلیہ پاکستان ہے، اسے یہ نوٹس لینا چاہیے کہ 1973 کا جو آئین ہے، قانون ہے، اس کے پر عمل کیوں نہیں ہوتا. لیکن بٹ صاحب یہ دیکھیں کہ کیا وہاں عمران خان نے آ کے تو ایسا نہیں کیا، عمران خان کی ٹیم نے ایسا تو نہیں کیا. وہ کون لوگ تھے آخر؟ نوجوان تھے، بگڑے تھے، اوباش تھے، اس کے فالورز تھے، جو بھی تھے، آخر تھے تو مرد نہ. کیا ان کو ایسا کرنا چاہیے تھا؟ یہ آپ کا سوال بہت اچھا ہے کہ انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن ریاست کا کام ہوتے ہیں 3. پہلے جو برائی ہے اس کے سباب نہیں ہونے چاہیے، ختم کرنے چاہیے. اگر پہلے ایک چیز فراہمی مل رہی ہے، لوگوں کو ماحول ایسا مل رہا ہے تو لوگ تو اس کی طرف راغب ہوں گے. انہیں میڈیا کو ایسا یوز کرنا چاہیے. میڈیا خود حکومت اپنی سیاسی بقا کے لیے میڈیا کو کنٹرول کرتی ہے، پیمرا کے ذریعے کنٹرول کرتی ہے، لیکن ایک نئی قوم کو مادر پتر آزادی دے کے ان کو تباہی کی طرف دھکیلنا ان کی ذمہ داری ہے. کیا اب پیمرا کو یوز نہیں کیا جا سکتا کہ سوشل میڈیا کو کس اخلاقی ضابطے کے تحت چلانا چاہیے؟ انہیں اس پہ عمل کرنا چاہیے کہ یہ پاکستان ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. پوری دنیا کے اندر مدینے کے بعد اسلام کے نام پہ اگر کوئی ملک بننے والا ہے تو وہ پاکستان ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں معاشرے کے اوپر اس کے نیگیٹو جو اثرات ہیں وہ کیا ہوں گے؟ ظاہر ایک تسلسل کے ساتھ فحاشی و ریانی کے ایک سلاب کو مسلط کیا جا رہا ہے اور پوری گلف کے اندر، پوری ایشیا کے اندر، پورے یورپ کے اندر ایک میسج دیا جا رہا ہے کہ پاکستان کے جو لوگ ہیں یہ درندے لوگ ہیں، یہ حیوان لوگ ہیں. یہ انہیں خود شرم کرنی چاہیے کہ اس حوالے سے کیوں پاکستان کے عمل خراب کرنا چاہتی ہیں. یہ جو پہلے سباب کو ختم کریں، پھر قانون سازی ایسی بنائیں کہ لوگ اگر قانون ہو کہ اگر کسی کی عزت کی طرف دیکھا جاتا ہے، کسی خاتون کی طرف دیکھا جاتا ہے، فحاشی اور ریانی کا کوئی حرکت نازیبا حرکت کی جاتی ہے، اس کو ایکشن میں آئے، اسے سزا دے. اور اس کی جو تیسرا ہے کہ سزا کو عبرتناک بنایا جائے اور لوگوں کو پریشر کے ذریعے بتایا جائے کہ یہ ریاست مدینہ ہے، یہ مسلمان ہے اور آئین کے تحت. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو جرم ہے، یہ جو پری پلان ہوتے ہیں، یہ جو چھوٹے موٹے ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے اس کی سزا کیا ہوگی،
تو یہ تو اتنی بڑی سزا نہیں ہے پاکستان کے اندر کہ کوئی ٹک ٹاک بنا رہا ہے یا کچھ ایسا کر رہا ہے تو اس کو کوئی پھندے پہ لٹکاٹ دیا جائے گا. وہ تو اس کا جو ہمیں سمجھ آتا ہے وہ یہ تھا کہ وہ ایز اے فیمس ایز اے پروٹوکول جو وہ لینا چاہتی تھی اس سے کہیں زیادہ مل چکا ہے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت اس کو ایز اے مظلوم پیش کرنا چاہیے یا کہ اس نے مردوں کے غیور مردوں کے وہ کہہ لیں نظریات سے اور اس کے احساسات سے کھیلنے کی ناکام کوشش کی ہے؟ دیکھیے اس کا ایک اتنا تسلسل ہے، اس کا اتنی وسعت ہے اس کے اندر کہ جو این جی اوز ہیں، جو مغرب ہے، جو یورپ ہے، وہ جو خود تو فلاپ ہو چکا ہے، وہاں کا خود تو ان کا خاندانی سسٹم تباہ ہو چکا ہے، وہ پاکستان کے اندر اس سسٹم کو تباہ کرنے کے لیے ایسے لوگوں کو پروموٹ کر رہی ہے. اگر اس کی پہلی جو ٹک ٹاک دیکھے اس کے اندر فحاشی کے اندر ہے کہ وہ ایک ایسے غیر محرم کے ساتھ وہ ٹک ٹاک بنائی ہے، اس کی گود میں کھیل رہی ہے، وہ اسے اچھال رہا ہے. اس وقت وہ پاکستان کی بیٹی نہیں ہے، کیا قوم کی بیٹی نہیں ہے، کیا اسلامی جمہوریہ پاکستان کی بیٹی نہیں ہے؟ لیکن جب ایک میڈیا کے لوگوں کے ساتھ مل کر پاکستان کے امیج کو تباہ کرنے کے لیے وہ خود کو مظلوم بنانے کے لیے کوشش میں لگی ہوئی ہے، لیکن وہ بے نقاب ہو چکی ہے. اس کی جو پہلی ٹک ٹاکر ریکارڈنگ ہے وہ قوم کے سامنے آ چکی ہے. انسٹاگرام کے ذریعے جو لوگوں کو انہوں نے میسج کی ہے، ادھر آ کے جس طرح لوگوں کے جذبات کو اس نے ابھارا ہے، اس کے ریاکشن یہ ہونا تھا. لیکن میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک پہلا کیس نہیں ہے. اگر آپ ابھی سوشل میڈیا کو آن کریں، اس طرح کی ہزاروں سینکڑوں لڑکیاں نکلی ہیں وہ میک پکڑے ہوئے اور ایسے ایسے بھودا سوال کر رہی ہیں کہ انسان سوچتا ہے کہ یہ بھی دن دیکھنا تھا. یعنی میں نے خود ایسے ایسے کویسچن کرتے خواتین کو دیکھا ہے کہ وہ کون سی چیز ہے جو مرد کے پاس ہے عورت کے پاس نہیں ہے. یہ سوال کرنے والا ہے. یا وہ کون سی چیز ہے جس کی وجہ سے مرد عورت کو خوش کر دیتے ہیں. اور وہ بغیرتی اور فحاشی کا یہ سلاب ہے، اس کو روکنے کے لیے کوئی نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا جی. ہمارے ساتھ موجود تھے میڈیا کوآرڈینیٹر قذافی بٹ، اور وہ اپنے مخصوص انداز میں سوشل میڈیا کو بالخصوص ٹک ٹاکرز اور کامن سینس پروگرام جس کے اندر فحاشی کو دعوت دی جا رہی ہے. اس وقت ہمارے ساتھ کچھ اور جو ہیں وہ بھی معزز مہمان موجود ہیں، لیکن وقت کی مناسبت سے میں دوبارہ اپنے حاجی احسان الحق بٹ کی طرف جانا چاہوں گا اور ان سے آخری سوال جو ہے وہ پوچھنے کی کوشش کروں گا. حاجی صاحب یہ بتائیے گا کہ وہ ٹک ٹاکر چاہے اقبال پارک ہو، چاہے سیالکوٹ ہو، یا چاہے وزیر اعظم ہاؤس ہو، یہ لوگ وہاں تک پہنچ چکے ہیں، آخر ان کو کس طریقے سے روکا جائے گا؟ یہ پوری قوم کے لیے لمحہ فکریہ ہے. آپ نے جس طرح اشارہ کیا ہے، ان کے ہاتھ بہت لمبے ہیں. عوام دیکھ رہی ہے، ٹی وی پہ سب کچھ آ رہا ہے اور اس کا کوئی کسی قسم کا سرجباب نہیں کیا جا رہا. میں سمجھتا ہوں کہ جہاں میں ذاتی طور پہ اپنے ویو دیتا ہوں، انتہائی پریشان ہوں ان حرکات پر. ایسے قوم بھی ہے، ہمیں اس پہ حکومت کو سختی سے سٹیپ لینا چاہیے. یہ آنے والا وقت ہمارے لیے بہت خطرناک ہوگا. اس طرح کے بے شمار واقعات، کل میں نے ایک نیوز میں دیکھ رہا تھا، ایک رکشے پہ 2 بچیاں جا رہی ہیں اور ایک لڑکا بھاگا آیا اور رکشے میں کود گیا اور اسے ناجائز حرکات کرتے ہوئے بھاگ گیا. یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ ہمارا دوسروں کو حوصلہ مل رہا ہے، حوصلہ مل رہا ہے اور اس پر کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے. وقتی طور پر قانون حرکت میں آتا ہے اور قانون حرکت میں آنے کے بعد وہاں کے تھانے دار، ایس ایچ او صاحبان، آئی جی ڈی آئی جی کو معطل کر دیا جاتا ہے. معطل کیا کیا جاتا ہے؟ چند دنوں کے لیے اسے پردہ اسکرین سے ہٹا دیا جاتا ہے اور ان کے چند دنوں کے بعد وہ پھر اپنی ڈیوٹی دوسری جگہ دے رہا ہوتا ہے. ان کا ہمیں مستقل طور پر اس کا حل نکالنا چاہیے. یہ ہماری قوم کا سوال ہے، ہماری قوم کی بچیوں کا سوال ہے. ہم اسے جو واقعات ایسے دورما ہو رہے ہیں، ہم ان واقعات کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. اچھا حاج صاحب، وقت کی مناسبت سے میں شہر اقبال کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا کہ آپ ایک تاجر کہہ لیں گروپ کو، تاجر برادری کو لیڈ کر رہے ہیں اور عرصہ دراز سے کر رہے ہیں. اس وقت جو پاکستان کا ایک خوبصورت شہر ہے جس کو شہر اقبال کہا جاتا ہے، سونے کی چڑیا کہا جاتا ہے، بہت سارے اس کے نام ہیں، تو آج اس کے داخلی اور خارجی راستوں کے اندر دن رات ٹریفک کے مسائل نظر آ رہے ہیں. بہت سارے ترقیاتی کام بھی ہیں، بہت سارے مسائل ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ مینجمنٹ یا مس مینجمنٹ، اس میں فائدہ ہے، نقصان ہے، یا کیا تاجر برادری کو کسی مسئلے کے اندر ساتھ بٹھا کے اعتماد میں لیا گیا یا نہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تاجروں کو اس قسم کے ترقیاتی کاموں میں کوئی اعتماد میں نہیں لیا جاتا. اور یہ جو کام شروع ہوئے ہیں، شاہپورہ روڈ میں اوور ہیڈ برج بن رہا ہے، کئی سالوں سے تعمیر اس کی جاری ہے. کبھی کام شروع ہو جاتا ہے، کبھی رک جاتا ہے. بارش کے دنوں میں گھٹنوں سے زیادہ
3-3, 4-4 फुट पानी खड़ा होता है। सख्त ताफन की वजह से बदबू फैलती है, बीमारियाँ फैल रही हैं, किसी का इस तरफ ध्यान ही नहीं है। पूरे शहर का सर्वे कर लो, हम हर बरसात के पहले हुकूमत अपने दिल्ली इंतजामिया को बावर करवाते हैं कि शहर के इकबाल की हंगामी बुनियादों पर सफाई कराएँ। नाले बंद हैं, पानी ओवरफ्लो होकर बाहर आ रहा है, नमाजियों के कपड़े ब्लीज हो रहे हैं। ये सियालकोट की बदकिस्मती है। लेकिन इंतजामिया फ़ोटो सेशन में बड़ी मुतहर्रिक नजर फ़ोटो सेशन में जब बात है, मेरी तो ये इंतजामिया से रिक्वेस्ट होगी और बरसर इक़्तिदार तबके से ये रिक्वेस्ट होगी कि शहर की सफाई सुथराई में खसूसी तौर पर ध्यान दें। लोग बहुत इस सिलसिले में बहुत परेशान हैं। अच्छा, आखिरी सवाल मेरा ये है कि कोरोना से पहले भी ताजर बहुत ज़्यादा मुतासर हुए, अब चौथी लहर को बड़े शोर व गौर से जो है ना वो धकेला जा रहा है और उसको मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है। आप क्या कहेंगे कि इस हवाले से कोई ताजर बरादरी ने कोई अपनी प्लानिंग, कोई अपना एजेंडा, कोई अपना कोई कुछ तहर्रुक किया है? कोई प्लानिंग? जब से कोरोना आया है, ताजरों ने इंतजामिया से, हुकूमत से, हुकूमत पंजाब से भरपूर ताउन किया है। सबसे ज़्यादा मजलूम तबका ताजर है। कोरोना आए ही ताजरों पे है और सख्ती भी ताजरों पे हो रही है। मार्केटें 6 बजे बंद कर दो, 5 बजे खोल लो, 10 बजे बंद कर लो, सिर्फ ताजरों पे अपने इस पे अमल करना है। हमने जब कोरोना आया इंतजामिया से तावन किया, मार्केटें हमारी इंतहाई शदीद परेशान लोग हुए और उनका रोज़गार मुतासर हुआ। अगर किसी एक बंदे की, एक दुकानदार की कोई मामूली गलती हो गई है तो पूरी मार्केटें बंद कर दी गई हैं। ये मैं समझता हूँ कि बाकी आवाम के काम, सरकारी गैर सरकारी सारे काम हो रहे हैं। पाबंदियाँ कोरोना की भी ताजरों पे है। ताजरों के लिए नया शगुफा छोड़ दिया गया है कि चौथी लहर आ रही है, 2 छुट्टियाँ भी सुनाई जा रही हैं। ये हमारा निज़ाम, मैं समझता हूँ कि ताजर दुश्मनी है। ये जो कुछ कर रहे हैं हम इससे इत्तेफाक नहीं करते। अच्छा, हर सतह पे ना ABC लेवल होता है। ताजर बरादरी में भी छोटा बड़ा ताजर और छोटा बड़ा जो है ना वो लेवल होता है। तो आप क्या समझते हैं, इससे सारे ताजर मुतासर हुए या कि छोटा ताजर बड़ा मुतासर हुआ? छोटा ताजर हमारा जो शटर पावर है, ये छोटा ताजर है, यही मुतासर हुआ है। अगर कोरोना की वजह से दुकानें बंद होनी है तो शटर डाउन होना है, चाबियाँ जेब में डालनी है, घरों में चले जाना है या थोड़ा में बैठ के वक्त गुजारना है। फैक्ट्री ओनर जो है वो मेन गेट बंद करके अपने काम करते हैं, उनके लिए कोई परेशानी नहीं है। सबसे ज़्यादा परेशानी छोटे उनको तो SOPs के तहत परमिशन दी जाती है। SOPs के तहत खसूसी परमिशन दी जाती है और SOPs पर सख्ती से अमल कराने की तलकीन छोटे ताजरों को की जाती है। ये छोटा ताजर, मैंने पहले भी गुजारिश की है, छोटा ताजर मजलूम है, इस पर कुछ शफकत की जाए। हाँ जी नाजरीन, हमारे साथ मौजूद थे हाजी एहसानुल हक भट्ट, जो पंजाब अंजुमन ताजरा जोन के वाइस चेयरमैन हैं। उन्होंने इंतहाई दर्द भरा मैसेज इंतज़ामिया को और हुक्मरानों को दिया है कि वो छोटे ताजर पर रहम करें, शफकत करें और उनको जो ख़ुददारी की ज़िंदगी है, रिज़्क़ हलाल की तलाश के अंदर वो गुजारने दें और अपना और अपनी फैमिली का फ्यूचर रोशन मुस्तकबिल जो है उसकी तरफ गामज़न रहने दें। उनको इस इशारे की बजाय इसकी तरफ लाने पर मजबूर ना किया जाए और उन्होंने ये पैगाम भी दिया है कि आज पाकिस्तान के अंदर जिस फहाशी, उरियानी और जिसको बदकारी और जिसको मुख्तलिफ नाम दिए जाते हैं, उस पर वक्त हुकूमत का, हुक्मरानों का हक बनता है कि वो फौरी तौर पर नोट्स लें और उसको कानून के ज़रिए फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए। कागज़ी कार्रवाइयों से बाहर निकल कर मुअत्तली और जो है तातुल, इस खेल को बंद किया जाए और जो भी ऐसे मुलजिम हैं, जो भी ऐसे मुजरिम हैं, उनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए। पाकिस्तान के गयूर मर्दों का, गयूर नौजवानों का, गयूर मुक़द्दस रिश्तों का तक़द्दुस जो है उसको बहाल किया जाए और सबको इज़्ज़त जो नफ्स है उसको मजरूह ना किया जाए। बेटों की इज़्ज़त को बहाल किया जाए। इंशाअल्लाह नए प्रोग्राम, नए अंदाज, नए मेहमान के साथ जल्द करेंगे आपसे मुलाकात। तब तक के लिए मुझे अपने कैमरामैन हम्माद शाह के साथ दीजिए इजाज़त। देखते रहिए इंडियन न्यूज़। अल्लाह हाफ़िज़।